वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जहां एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो या उसके सीनियर लीडरशिप जेल में है या अंडरग्राउंड है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की ज़्यादातर जो सीनियर लीडरशिप है वो मुल्क से बाहर है। तो सिर्फ लग रहा है कि जो इलेक्शंस के हवाले से कोई शोर अगर मचा रहा है, कोई बात कर रहा है या इलेक्शन कैंपेन तक चला रहा है, तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बहुत मुतहर्रिक नज़र आए हैं पिछले कुछ दिनों में, और ना सिर्फ वो मुतहर्रिक नज़र आए हैं कि वो एक नज़र आ रहा है कि लोगों से मिल रहे हैं, वर्कर से मुलाकात कर रहे हैं, मगर साथ साथ में वो ऐसे बयानात भी दे रहे हैं जिससे बात हो रही है इलेक्शंस की। वो एक से ज़्यादा मरतबा ये कह चुके हैं कि इलेक्शंस होने चाहिए, वक्त पर होने चाहिए। उनके वालिद आसिफ अली जरदारी साहब का एक बयान उससे ज़रा मुख्तलिफ आया, जिसमें आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि नहीं जी, इलेक्शंस जो हैं वो हल्का बंदियों के बाद होंगे। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पब्लिकली इख्तलाफ किया अपने वालिद से, और ये कह के कि घर में तो वो बात सुनने के पाबंद हैं अपने वालिद के, मगर सियासत में नहीं। इसके साथ साथ उन्होंने एक अब नई भी बात की है, और वो ये है कि उन्होंने कहा है कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए, और जो लेवल प्लेइंग फील्ड है वो बकौल उनके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को चाहिए। ये इस तरह की जो वो गुफ्तगू हो रही है, तो ऑब्वियसली बात हो रही है, बार बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ रहनुमाओं से पूछा जा रहा है कि क्या वालिद और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के दरमियान कुछ इख्तलाफात हैं, और ये कि क्या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को किसी और से भी खदशात है, जो वो बार बार ये भी जिक्र कर रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। और ये गुफ्तगू जो है उनको करने की ज़रूरत क्यों एकदम महसूस हुई जब ये फैसला किया गया कि सीसीआई में ये जो सेंसस है इसको अप्रूव किया जाएगा, उसके बाद ये अजम्पशन के इलेक्शन जो है उनमें ताख़ीर होगी। तो सबका यही ख्याल था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर फैसले में शामिल थी, और फिर थोड़ी खामोशी भी रही, जिसके अंदर जो सेकंड टियर लीडरशिप थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, वो बार बार ये कहते रहे कि इलेक्शन जो है वो 90 दिन में होने चाहिए, मगर आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो थे वो खामोश थे। अब बिलावल भुट्टो साहब जो है वो बार बार ये बात कर रहे हैं, और शायद इसी कॉन्टेक्स्ट में जमात इस्लामी कराची के जो अमीर हैं हाफिज़ नईमुर रहमान साहब, उन्होंने दोनों लीडर्स पे बहुत तनकीद की है, और ये कहा है कि इनके जो बयानात हैं ये तो नूरा कुश्ती हैं। क्या सचमुच बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो अपनी इलेक्शन कैंपेन है वो शुरू कर दी है, और क्या इसी इलेक्शन कैंपेन की वजह से वो लेवल प्लेइंग फील्ड और इलेक्शंस की बात कर रहे हैं, और इस तरह की भी गुफ्तगू कर रहे हैं कि और जमा है वो इलेक्शन से भाग रही हैं मगर वो उनमें शामिल नहीं है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से भी इख्तलाफात जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो हमें अब नज़र आ रहे हैं। पिछले दिनों में ही जो चीनी का मामला हुआ उस पे भी नज़र आया कि दोनों जमातें इनडायरेक्टली ही सही मगर एक दूसरे पर तनकीद कर रही थी। नवीद कमर साहब का बयान हो या एहसन इकबाल साहब का, उस पे भी बहुत बहस रही। इलेक्शंस की तारीख अब भी जो है, जैसे कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा, उस पर कोई क्लैरिटी नहीं है, और ये भी आजकल जो एक सूरत हाल है जिसमें ना मईशत की कोई हालत है ना सियासी इस्तेहकाम है, तो ये सवाल है तो बहुत अहम। इन सारे मौज़ूआत पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है शाजिया मरी साहिबा, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और साबिक वफाकी वजीर। वेलकम टू द शो शाजिया साहिबा। शाजिया साहिबा, ये बताइएगा कि ये जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने लेवल प्लेइंग फील्ड का जिक्र किया है, किससे शिकायत कर रहे हैं वो, और क्यों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लगता है कि लेवल प्लेइंग फील्ड आपको नहीं मिल रहा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ये कहती है, तो फिर मिल किसको रहा है लेवल प्लेइंग फील्ड? बहुत शुक्रिया आरफा। आपने तज्जिया तो काफ़ी चीज़ों पर अपना किया है और समअप किया है, बट सवाल क्योंकि आपने मुझसे एक ख़ास मौजू पर किया है या ख़ास इशू पर किया है, तो लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नज़र में एक प्री रेक्विजिट है फॉर फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस। अगर लेवल प्लेइंग फील्ड तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को नहीं मिलता कैंपेन के लिए, ख़ास तौर पे इस मुल्क के अंदर ड्यूरिंग इलेक्शंस, तो
پول ڈے جو ہے وہ اس سے متاثر ہوتا ہے، اور یہ ہمارا پاسٹ ایکسپیرینس رہا ہے، یہ پہلے بھی ہم نے کہا ہے، ہم آج بھی یہ بات کر رہے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بالکل درست فرمایا ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ کی ضرورت ہے، جہاں ہم الیکشنز کے اندر اپنی کیمپین کر سکیں، اپنا مینیفیسٹو، اپنے پروگرام کو لوگوں تک پہنچا سکیں. سو آئی تھنک کہ یہ پاسٹ ایکسپیرینسز ایسے رہے ہیں جس پر یقیناً ہمیں تشویش ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری کنسرنز جو ہے وہ صحیح نظر آ رہی ہیں ہوتی ہوئی. آئی ہوپ کہ الیکشن کمیشن شازیہ صاحبہ معاف کریے گا کہ اگر آپ تھوڑا ایکسپلین کر سکیں، جو آپ نے ماضی کا ذکر کیا تو obviously سیکیورٹی تھریٹ تھا، اس کی وجہ سے 2013 کے الیکشنز میں پاکستان پیپلز پارٹی کیمپین نہیں کر سکی. کیا اس وقت بھی آپ کو سیکیورٹی کنسرنز ہیں یا کوئی اور خدشات ہیں؟ دیکھیں، چیئرمین صاحب نے میرا خیال ہے کہ عندیہ دیا ہے ہر لحاظ سے، چاہے سیکیورٹی ہو، چاہے اور کوئی طریقہ کار استعمال کیا جائے. ہم سمجھتے ہیں کہ صرف الیکشن کے دن ریگنگ نہیں ہوتی، الیکشن سے پہلے بھی ریگنگ ہوتی ہے، اور اس ریگنگ کو میں آپ دیکھتے ہیں کہ تمام فریقین کو وہ فیلڈ اس طریقے سے نہیں دی جاتی، فیورٹزم یا باعث دکھایا جاتا ہے کچھ جماعتوں کی جانب یا کسی ایک جماعت کی جانب. تو یہ ہماری کنسرن ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ بلاول بھٹو صاحب نے کیٹیگوریکلی یہ کہا ہے کہ ہمیں الیکشن کمیشن آف پاکستان پر اعتماد ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ یہ صورتحال دیکھ رہے ہیں اور انشور کریں گے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دی جائے. فیورٹزم شاید یا بایس کسی کے حق میں ہے، پاکستان مسلم لیگ نواز کی طرف اشارہ ہے؟ دیکھیں، میرا اشارہ کسی ایک جماعت کی طرف نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ہر جماعت کو، ہر پولیٹیکل جماعت کو ایک لیول پلینگ فیلڈ دی جانی چاہیے. کوئی کسی کا لاڈلا یا پیارا نہیں ہونا چاہیے. عوام کو چوز کرنے دیجئے، ان کے حقیقی نمائندے. عوام ڈیسائیڈ کرے، کراچی کا فیصلہ عوام دیتی ہے تو لوگوں کو تکلیف ہو جاتی ہے. اگر پاکستان پیپلز پارٹی اپنی محنت سے، اپنی ایک جدوجہد سے کراچی کے اندر ایک چینج لاتی ہے، پہلی مرتبہ ڈیموکریٹک سیٹ اپ میں پہلی مرتبہ ایک نوجوان میئر کراچی کے لوگ میجورٹی کے ساتھ چوز کرتے ہیں، اس کو دیگر جماعتوں سے بھی اپریسیشن ملتی ہے. لیکن ضد کی اگر یہاں پالیٹکس ہوگی اور یہ کہا جائے گا کہ 15 سال میں تمام نقصان کی تو ذمہ دار پیپلز پارٹی ہے، لیکن 15 سال میں اگر جمہوری انوائرمنٹ میں پاکستان پیپلز پارٹی میئر کا الیکشن جیتتی ہے تو وہ غلط ہے. سو آئی تھنک ایسی باتیں اور کئی باتیں ہیں جو ہمیں لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے لیے کوشش کی جا رہی ہے اننیسیسری ایسی انوائرمنٹ کریٹ کرنے کی جہاں پیپلز پارٹی کو لیول پلینگ فیلڈ ملتی نظر نہیں آ رہی. شازیہ صاحبہ، جو یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کے بیانات سامنے آئے ہیں، ایک کہہ رہا ہے کہ الیکشنز ہونے چاہیے، وقت پہ ہونے چاہیے، آصف علی زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب سینسز ہوگا، حلقہ بندیاں ہوں گی. کیا آپ کی جو یہ سی ای سی کی میٹنگ آ رہی ہے یہ اسی ایشو کو ایڈریس کرنے کے لیے آپ ہولڈ کر رہے ہیں؟ عارفہ صاحبہ، جو ہماری سی سی کی میٹنگ تھی، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک آدھ ہفتے پہلے ہماری میٹنگ کراچی میں کال ہوئی تھی سی ای سی کی، اور اس کے اندر الیکشن کی بھی بات ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی جو معیشت ہے اس پر بہت بات ہوئی ہے، جو معاشی حالات ہیں، جو بجلی کے بلز بڑھ رہے ہیں، جو بیجا بلز لگائے جا رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جس طریقے سے انفلیشن ہے اور اس کا اثرات جو لوگوں پر ہے، یہ تمام گفتگو ہوئی ہے، اور الیکشن کو بھی لے کر خاصی گفتگو ہوئی ہے. آئینی طور پر اسے دیکھا گیا ہے، قانونی طور پر دیکھا گیا ہے، اور پھر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ کوئی بھی حتمی اعلان یا حتمی فیصلہ کرنے سے پہلے ہم الیکشن کمیشن سے انگیج کریں گے، کیونکہ الیکشن کمیشن مختلف سیاسی جماعتوں سے مل رہا تھا.
تو اسی لیے بہتر یہ ہم نے سمجھا کہ ہمارا وفد بھی جائے، ان سے ملے، اور اس کے بعد ہم ایک سی سی ہولڈ کریں گے، آگے کا لائے عمل تیار کریں گے، اور یہ سی سی اب لاہور میں ہونے جا رہی ہے۔ اس کا اعلان اس گزشتہ سی سی میں کر دیا گیا تھا۔ اچھا، اس دوران جو آپ نے ذکر کیا ہے کہ کوئی اسٹیٹمنٹ ہے جس سے کہ کوئی ڈفرینس لگ رہا ہے، دیکھیں میرے نزدیک تو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اگر تو آپ ڈفرینس ڈھونڈیں گے تو آپ کو ڈفرینس بالکل نظر آئے گا، لیکن اگر آپ یہ دیکھیں کہ دونوں ایک پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے ہمیں ملا، جس کی صدارت زرداری صاحب نے بھی کی اور بلاول صاحب نے بھی کی، اور اس میٹنگ کے اندر ہم نے جو باتیں تھی وہ تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کی کہ آئین کے مطابق الیکشن ہونے چاہیے، اور جو ڈی لمیٹیشن ہے اس کی یوں تو آئینی صحیح اعتبار سے ضرورت نہیں ہے، قانون میں بے شک اس کا ذکر ہے۔ اگر آپ آئین کو دیکھیں یا قانون کو دیکھیں، لیکن الیکشن ہونے ہیں، آئین کے مطابق الیکشن جلد از جلد ہونے چاہیے۔ 90 روز میں، جس طرح بلاول صاحب نے کہا 90 روز میں نہیں کرا سکتے تو 100 میں کرا دے، 120 میں کرا دے، لیکن الیکشن سے کوئی بھاگے نہ۔ الیکشن سے بھاگنا پاکستان کے حق میں آپ نہیں۔ لوگوں کو یہ خدشہ ہے شازیہ صاحبہ کہ الیکشن سے کوئی اتنا بھاگ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے الیکشنز ہی نہ ہو؟ عارفہ صاحبہ، آپ بھی اسی دنیا میں رہتی ہیں، آپ بھی اسی پاکستان میں رہتی ہیں، آپ کے کانوں تک بھی کچھ ایسی خبریں پہنچی ہیں کہ یا تو وہ نہیں، آپ اگر بتا دیں گی تو بہت مہربانی ہوگی نا، کہ آپ لوگوں کا کس طرف خدشہ ہے، یا آپ کیا سسپیکٹ کریں کہ کون یہ ڈر رہا ہے؟ کاش کہ میرے پاس عارفہ صاحبہ وہ نام ہوتا کہ جو کہہ دے کہ جی الیکشن ہم نہیں کرا رہے یا میں نہیں کرانا چاہتا، تو ہم بھرپور طریقے سے باہر آ کے یہ بات کرتے، لیکن اب باہر آ کے ہم نے جو اس وقت بات کی ہے وہ ہے الیکشن کرانے کی۔ الیکشن کا مطالبہ ہے جلد از جلد پاکستان کے آئین کے مطابق اس ملک میں الیکشن ہونے ضروری ہیں۔ یہ کوئی اچھی ویری کوئکلی شازیہ صاحبہ، I'm running out of time، معاف کریے گا آپ کی بات ایک دفعہ پھر کاٹ رہی ہوں، ذرا وقت کم ہے۔ یہ بتائیے گا شازیہ صاحبہ کہ یہ جو بہت ہم افواہیں سن رہے ہیں یا قیاس آرائی یا جو بھی آپ اس کو کہیں کہ غالباً کچھ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کو ای سی ایل پہ ڈالا گیا ہے، کچھ آپ لوگوں کے خلاف انویسٹیگیشن کھلی ہے، کیا اس کا کوئی تعلق ہے with بلاول بھٹو زرداری صاحب اسٹیٹمنٹس؟ دیکھیں، آئی ہوپ ناٹ، بٹ دین یہ چیزیں تو ہوتی ہیں، وکٹمائز تو ہوتی رہی ہیں پارٹیز، بالخصوص پاکستان پیپلز پارٹی، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ 13 برس پاکستان پیپلز پارٹی کے پارلیمنٹیرینز کے جو صدر ہے جناب آصف علی زرداری صاحب، وہ 13 برس تو جیل کاٹ کر آئے ہیں، اور 13 برسوں کے اندر ان کے اوپر کوئی جرم عائد نہیں ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ہمارے پارٹی سے منسلک لوگوں نے جیل کاٹی ہے، کیسز، مطلب بلاول صاحب پر خود اس وقت کا کیس بنا ہے جب وہ 1 برس کے تھے۔ تو ٹارگیٹنگ تو ہماری ہوئی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ اگر ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں اٹیک کیا جاتا ہے، لیکن ہم حق کی بات، سچ کی بات اور آئینی بات کرنے سے گریز تو نہیں کر سکتے نا عارفہ صاحبہ۔ we are at the end of the day Democrats and we have to بہت Constitution of پاکستان۔ بہت بہت شکریہ شازیہ صاحبہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے جو قومی ایئر لائن ہے پی آئی اے کا اور اس کے معاشی مسائل۔ ڈان اخبار میں ریسنٹلی ایک رپورٹ چھپی ہے جس کے مطابق جو وزارت ہوابازی ہے اس نے وفاقی حکومت کو وارن کیا ہے کہ بہت شدید مسائل ہیں معاشی پی آئی اے کے، اور اس کی وجہ سے جو اس کے لونز ہیں، جو لیز پر طیارے لیے ہوئے ہیں، جن کمپنی سے ایندھن خریدا جاتا ہے، ان سب کو جو پیسے دینے ہیں وہ اس وقت پی آئی اے کے پاس موجود نہیں ہیں۔ یہ بھی بتایا گیا وفاقی حکومت کو کہ پی آئی اے کے پاس اس وقت 13 لیز کیے ہوئے جو طیارے ہیں ان میں سے 5 جو ہیں وہ ابھی سے گراؤنڈ کر دیے گئے ہیں، اور خدشہ یہ ہے کہ مزید 4 طیاروں کو بھی گراؤنڈ کرنا پڑے گا۔ یہ بھی کہا گیا کہ اسپیئر پارٹس کی جو سپلائی ہے ان جہازوں کے لیے بوئنگ اور ایئر بس کی، وہ سپلائی جو ہے ستمبر میں وہ بھی جو ہے بند ہو جائے گی،
और इसीलिए वजारत ने 20 अरब से ज़्यादा जो रकम है वो मांगी है ताकि ये जो PIA के मसाइल हैं इनका एड्रेस इनको किया जाए। ये भी कहा जा रहा है कि जो ईंधन है जो जहाज़ों को चाहिए होता है उनको उड़ाने के लिए, उसमें भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। इस तरह के बहुत से मसाइल हैं, सबका ताल्लुक़ जो है वो फाइनेंशियल इशूज़ से है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद अबुल हसन साहब, नुमाइंदा हैं जियो न्यूज़ कराची। वेलकम टू द शो सर। जी तारिक साहब, बताएं कि ये मसले ऑब्वियसली हम सुनते ही तो रहते ही हैं कि PIA में हमेशा ही माशी मसाइल रहे हैं। हर हुकूमत जो आती है ये डिस्कशन हो रही होती है कि PIA जो है उसके कितने लॉसेस हो रहे हैं, कितना मुश्किल है उसको चलाना। ना पिछली हुकूमत कोई फ़र्क थी ना उससे पिछली, और अब ये जो निगरां हुकूमत है ये भी कह रही है हमने PIA को ठीक करना है, मगर दूसरी तरफ इस वक्त तो मसला ये है कि जितनी भी PIA है उसको उड़ाने में भी प्रॉब्लम हो रहा है। जी, इसके वजह अगर थोड़ा सा पस मंजर देखें कि ये सूरत हाल पैदा क्यों हुई है। हुकूमत और PIA के दरमियान एक माहिदा है जो इंटरेस्ट सपोर्ट प्रोग्राम है। इसके तहत हुकूमत हर साल PIA को 23 अरब रुपए की अदायगी करती है। ये 23 अरब रुपए वो हैं कि जो PIA ने कर्ज लिया हुआ है उसकी सूद की अदायगी में ये 23 अरब रुपए खर्च होते हैं, जबकि सूद जो कर्जे की रकम है वो PIA खुद अदा करती है। लेकिन PDM की हुकूमत ने गुज़िश्ता साल ये 23 अरब रुपए PIA को नहीं दिए, जिसकी वजह से अदायगियों का तवाज़ुन बिगड़ने लगा। और अब जो मौजूदा निगरान हुकूमत है इसने भी अभी तक PIA को ये फंड नहीं दिया है। और इस पूरी सूरत हाल के अंदर अब हालत ये हो गई है कि PIA के लिए अपना फ्लाइट ऑपरेशन बरकरार रखना इंतहाई मुश्किल हो गया है। मेरी अभी PIA के एक आला इंतजामी अफसर से बात की, उन्होंने कहा कि अगर ये फंड अगले 2 दिन तक PIA को नहीं मिले तो 15 सितंबर से PIA का फ्लाइट ऑपरेशन बंद हो जाने का खदशा है। इस वक्त जो ग्राउंड सिचुएशन है वो ये कि PIA के जो काबिल परवाज तैयारे थे वो 30 से कम होकर 22 रह गए थे, 23 रह गए थे, और पिछले 15 दिन में ये सिर्फ 16 तैयारे रह गए हैं कि जो उड़ रहे हैं। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि PIA का फ्लाइट ऑपरेशन कितना सफल गया है। जाहिर है तैयारे कम हुए हैं जी, परवाजें कम हो गई है। तारिक साहब ये बताइए, तो ये सारे जो मसाइल हैं इनका ताल्लुक सिर्फ ये इस अमाउंट से है, और क्यों PDM की हुकूमत ने, अगर पिछली सब हुकूमतें देती रही हैं, तो क्या फाइनेंशियल क्रंच की वजह से PDM की हुकूमत ने ये पैसे देने से इनकार किया जो अब निगरां हुकूमत भी नहीं दे रही? वजह क्या बनी है? देखिए, जो फाइनेंशियल मसाइल पाकिस्तान के साथ हैं वो तो मुस्तकिल चल ही रहे हैं। तो पिछली हुकूमतें तो PIA को सपोर्ट करती रही और इस तरीके से PIA अपने खर्च की अदायगी भी कर रही थी और ऑपरेशन भी किसी न किसी हद तक PIA का चल रहा था। लेकिन जो अचानक है ये फंड पिछले साल PDM की हुकूमत ने नहीं दिया है, ये बात जो है वो थोड़ी सी समझ में नहीं आ रही कि अचानक क्यों बंद कर दिया। ना तो PIA ने ऐलान किया, गवर्नमेंट ने ऐलान किया कि वो ये फंड बंद कर रही है, और जो है वो उसके मुकाबले में PIA ने ये पिछली हुकूमत ने ये ऐलान किया था कि वो PIA की तंजीमें 9 कर रहे हैं, और PIA की तंजीमें 9 से इस बात पे जोड़ा गया था कि PIA के कुछ हिस्से आउटसोर्स करेंगे। तो अगर PIA को आउटसोर्स करना है तो PIA चलती हुई हालत में ही आउटसोर्स होगी ना। कौन अपना सरमाया एक बंद इदारे के अंदर जिसके ऊपर जो है वो कई 100 अरब रुपए के कर्जे हों, जिसके ऊपर लायबिलिटीज हो, तो वो कौन खरीदेगा? तो इस पूरे मामले के अंदर जो है वो PIA को अगर चलाना है, PIA को अगर आउटसोर्स करना है, PIA को अच्छे दामों बेचना है, तो PIA को एक चलता हुआ इदारा ही बनाकर बेचना होगा, वरना उसके बगैर कुछ नहीं मिलेंगे। मैं आज की भी सिचुएशन एक और आपको बता दूं कि आज दम्माम एयरपोर्ट पर PIA के 4 तैयारों को रोक लिया गया। दुबई एयरपोर्ट पर जो है वो दुबई एयरपोर्ट के ऊपर 4 तैयारों को रोका गया, दम्माम में 1 फ्लाइट को रोका गया, इसलिए कि PIA ने वहां पर फ्यूल की अदायगी नहीं की है। तो वहां पर एक अंडरटेकिंग दी है PIA ने, जिसकी वजह से PIA के तैयारों को पाकिस्तान वापस आने की इजाजत मिली है। दम्माम में जो आपके फ्यूल के लिए है वो 20 मिलियन रियाल PIA को देने हैं। तो ये पूरी एक सिचुएशन ये कि PIA हर तरफ से जो वो गिरी हुई है। आज IATA ने भी PIA को ब्लॉक करने का कहा था, तो बामुश्किल PIA ने $3.5 मिलियन की
جو ہے وہ ایک اماؤنٹ کہیں نہ کہیں سے ارینج کیا ہے اور ایاٹا کو دیا ہے، جس کی وجہ سے ایاٹا نے جو ہے ابھی پی آئی اے کو بلاک نہیں کیا. اچھا طارق صاحب یہ بتائیے گا کہ میں یہ جو آپ نے ذکر کیا، اور obviously ہم بھی سن رہے ہیں کہ پچھلی حکومت کے بھی پلانز تھے، یہ بات ہو رہی تھی کہ آؤٹ سورس کرنا ہے پی آئی اے کو، یہاں تک گفتگو ہوئی تھی کہ اس کے مختلف حصے کر دیں، کچھ حصوں کو آؤٹ سورس کر دیں، کچھ چلائے رکھیں. کیا نگراں حکومت بھی ان پلانز پر کام کر رہی ہے یا ابھی تک کوئی اطلاع سامنے نہیں آئی؟ دیکھیں اس بارے میں وزارت جو ہوابازی ہے ایویشن ڈویژن، انہوں نے باقاعدہ گورنمنٹ کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہے. وزارت خزانہ کو بتایا جا رہا ہے کہ جو پی آئی اے کا تنظیم نو کا پروگرام ہے اس کے اندر 10 مہینے سے 1 سال لگ سکتا ہے. تو اس دوران گورنمنٹ کو فنڈنگ کرنی پڑے گی پی آئی اے کو چلتا ہوا رکھنے کے لیے، تاکہ اس کے بہتر خریدار مل سکے، بہتر سرمایہ کاری پی آئی اے میں ہو سکے. اس کے لیے پی آئی اے کو چلنا ہے. پی آئی اے ایک دن میں جو ہے وہ اس کی تنظیم نو نہیں ہو سکے گی. تو یہ انڈرسٹینڈنگ گورنمنٹ کے ساتھ تھی، لیکن اس کے بعد بھی اچانک وزارت خزانہ نے جو ہے وہ فنڈس روک دیے ہیں. مطلب پی ڈی ایم نے بھی روک دیے تھے، اسی کو ہی پی ڈی ایم کی حکومت کے ہی کام کو آگے بڑھاتے ہوئے نگران حکومت نے بھی جو ہے وہ روکے ہوئے ہیں. تو اس پورے معاملے میں لگ یہ رہا ہے کہ کیا حکومت جان بوجھ کر پی آئی اے کو بند کرنا چاہ رہی ہے، اور اگر بند کرنا چاہ رہی ہے تو باقاعدہ اس کا اعلان کیوں نہیں کر رہی، اور کیا یہ ایسے ہی بند نہیں ہوگی. بہت بہت طارق صاحب آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے پی ڈی ایم کی ایک اور اتحادی جو جماعت جے یو آئی فے کا. کچھ روز پہلے جماعت جے یو آئی فے کے جو سربراہ ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب، وہ میڈیا سے انہوں نے کافی عرصے کے بعد ایک گفتگو کی اور انہوں نے کچھ دلچسپ باتیں کی. خاص طور پہ انہوں نے ذکر کیا ووٹ آف نو کانفیڈنس کے دنوں کا، کہ کس طرح اس وقت ایک کنسنسس سا ہو گیا تھا کہ سب ایک الیکشنز میں جماعتیں چلی جائیں، مگر پھر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ نہیں مانی، بلکہ کچھ جو میڈیا رپورٹس آئیں انہوں نے تو یہ کہا کہ کوٹ کیا مولانا صاحب کو یہ کہتے ہوئے کہ پاکستان پیپلز پارٹی وعدے سے پھر گئی، اور اگر وہ نہ پھرتی تو اسی وقت الیکشنز ہو جاتے، اور اس وجہ سے پھر وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا اور حکومت بنی، اور آج جو سیاسی صورتحال ہے وہ اب سب کے سامنے ہے. یہ بھی کہنا ضروری ہے کہ جے یو آئی فے کا بھی اس وقت جو موقف ہے وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ پی ایم ایل این سے مختلف نظر آتا ہے. جو ایک اور رہنما ہے حافظ عبداللہ صاحب، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر انتخابات فروری سے آگے گئے تو پھر یہ خاموش آمریت ہوگی، جبکہ کامران مرتضیٰ صاحب نے یہ کہا ہے کہ صدر کے پاس یہ حق ہے کہ وہ الیکشن کی تاریخ دیں. سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر مولانا پور حیدری صاحب، سیکرٹری جنرل جے یو آئی فے. جی سر بتائیے، مولانا صاحب نے یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا معاملہ چھیڑا، یہ ایگزیکٹلی ہوا کیا تھا سر؟ کس طرح کیسے پاکستان پیپلز پارٹی اپنے وعدے سے پھری؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ بھی رہی اور پھر بعد میں الگ بھی ہوئی. ان کا اپنا ایک نقطۂ نظر ہے. چونکہ 2018 کے انتخابات ہوئے جسے ہم نے تسلیم نہیں کیا، ہم نے کہا کہ یہ الیکشن نہیں ہے، سلیکشن ہوا ہے، لہذا اسمبلیاں تحلیل ہو اور سر نو انتخابات. اس موقع پر دوستوں نے کہا کہ نہیں جی ہمیں اٹھانا بھی چاہیے اور پارلیمنٹ کا حصہ بھی بننا چاہیے. تو ہم نے اکثریت کا لحاظ تو کیا، لیکن ہم نے اس جعلی پارلیمنٹ کو تسلیم نہیں کیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جی ہم نے 15 ملین مارچ کی پورے ملک میں، اور اس کے بعد پھر پی ڈی ایم بنی. تو پی ڈی ایم میں ہوتے ہوئے بھی ہر پارٹی کی اپنی رائے رہی ہے. پی ڈی ایم بننے کے بعد پھر ہماری خواہش تھی کہ موجودہ اسمبلیاں تحلیل ہو اور جلد از جلد الیکشن ہو. لیکن اس میں پیپلز پارٹی کی رائے یا کچھ دوستوں کی رائے یہ تھی کہ عدم اعتماد کی تحریک پیش کی جائے اور عدم اعتماد کے ذریعے عمران کو ہٹایا جائے. تو بہرحال یہ ان کی رائے تھی. اور پھر ظاہر پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صاحب تھے اور ہم نے دوستوں کا لحاظ بھی رکھا. اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے
कि इत्तेहाद में या इत्तेहाद को बचाने के लिए या इत्तेहाद को लेकर चलने के लिए अपने तरजीहात से बंदा दस्तबरदार होता है, तो हमने उस वक्त बहरहाल उनका लिहाज किया। और मौलाना साहब, अगर आप इजाजत दें कि मैं आपकी यहाँ बात काट सकूं, तो सर ये बताएं कि जब ये तहरीक आपने पेश की तो क्या उसके बाद ये मौका आया जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ अलग था और आप सबका मौक़िफ़ अलग था? नहीं, मैं अदम एतमाद से पहले की बात कर रहा हूँ कि पहले ये पोजीशन थी। उसके बाद फिर ये हुआ कि हमारे पार्टी ने अपने शुरा में ये फैसला किया कि अब इमरान चला गया है, अभी हमें फौरी तौर पर इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। लेकिन फिर वहाँ बाकी जमातों ने कहा कि नहीं, पार्लियामेंट का जो आईनी मुद्दत है वो पूरा होना चाहिए, बशमूल पीपल्स पार्टी, बशमूल मुस्लिम लीग नून और दीगर जमातें। तो फिर जाहिर है कि हम इत्तेहाद में शामिल थे, तो हमने उनकी जो राय थी उस पर इत्तेफाक किया। अच्छा सर, ये बताएं कि फिर ये बात आपने जब मौलाना साहब ने अब पिछले दिनों में की है, तो सर उस पर तनकीद ये हो रही है कि 16 महीने हर हुकूमत का हिस्सा रही JUIFA, आप लोगों के बड़े क्रिटिकल मिनिस्ट्रीज भी आपके पास थी। अब क्योंकि इलेक्शंस करीब आ रहे हैं और आपको अपनी एक सूरत हाल खैबर पख्तूनख्वा में कमज़ोर लग रही है शायद इलेक्टोरली, तो इसलिए ये बात मौलाना साहब ने की और पहले खामोशी इख्तियार किए रखी। हर बात में कीड़े निकालना ये तो खैर एक रिवायत है, लेकिन हम इलेक्शन से घबराते। मैं तो कहता हूँ रोज अव्वल से हम कह रहे हैं कि इलेक्शन इलेक्शन इलेक्शन। अब भी पिछले दिनों जब इलेक्शन कमीशन से, चीफ इलेक्शन कमीशनर से हमारी मीटिंग, तो उस मौके पर भी मैंने बड़े वजाहत से कहा कि हम आइन की दी हुई मुद्दत के अंदर इलेक्शन चाहते हैं और हम 2018 के इलेक्शन नहीं चाहते। 2018 का इलेक्शन नहीं था, वो सिलेक्शन था, और 2018 के इलेक्शन में हमें तो सर आपको वैसे खदशा नहीं है कि इस दफे भी शायद सिलेक्शन हो जाए किसी और की? देखो वो तो फिर देखा जाएगा। खदशा है या नहीं? ये बातें तो फिर उस वक्त की जाएगी जब ऐसी सूरत हाल सामने आ जाएगी, लेकिन अब तक जो सूरत हाल है हम सबके सामने है, तो हम उसकी रोशनी में मैं बात कर रहा हूँ। अच्छा ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त। नाज़रीन आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।